बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज 25 अप्रैल 2022 है और पीर का रोज़ है। पीर के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है। स्पेन की नेशनल पुलिस ने स्पेनवी नेशनलिटी के ज़िमन में एक फ्रॉड का इंकशाफ किया है। पुलिस ने इस ज़िमन में मालिया में 79 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है, जिनका ताल्लुक मराकश से है, जिन्होंने फ्रॉड से कम सुन बच्चों को नेशनलिटी दिलाई, जिनको गैर कानूनी तौर पर रजिस्टर कराया गया था, और इनकी तादाद 78 है, जिनकी शहरियत ख़त्म करने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी गई है। फ्रॉड में मराकशी खवातीन को हालत हमल में हस्पताल को मार्कल में दाखिल कराया गया और हस्पानवी नेशनल मर्दों को इनका खामिज जाहिर किया गया, जो ज्यादातर मराकशी ही थे, और उन्होंने बच्चे को तस्लीम करने के एवज 1500 यूरो से लेकर 3000 यूरो वसूल किए। 79 जेर हिरासत अफराद में से 51 को मालिया और 28 को पेनिनसुला से गिरफ्तार किया गया है। स्पेन में कानून के मुताबिक अगर बच्चे को नेशनलिटी मिल जाए तो इलीगल स्टेटस की हामिल मां को भी लीगल स्टेटस मिल जाता है। बार्सिलोना में फूलों और किताब के फेस्टा सान जोर्डी के दौरान शदीद बारिश, ओलों और तेज हवा से कई स्टॉल गिर गए। इसके नतीजे में 5 अफराद जख्मी भी हो गए, जिनमें से 4 को मामूली चोटें आई और 1 को संगीन किस्म की चोट भी लगी और वो अस्पताल दिलमार में दाखिल है। जख्मी होने वालों में 4 खवातीन शामिल हैं, जिनकी उम्र 53 और 67 साल के दरमियान है, जबकि एक जख्मी होने वाले की उम्र 27 साल है। कैटालोनिया के शहर लरीदा के इलाके बालागुएर में पुलिस ने एक खातून को गिरफ्तार किया है, जो एक 40 दिन के बच्चे को उसकी ट्राली से उठाकर ले जा रही थी। मुलजमा ने जब ये वारदात का इर्तकाब किया तो उस वक्त बच्चे की मां और दादी भी मौजूद थी। खातून जब बच्चे को लेकर भागी तो राहगीरों ने इसका पीछा किया और बच्चा वापस ले लिया और मुलजमा फरार हो गई। बाद अज़ां पुलिस ने मुलजमा को तलाश करके गिरफ्तार कर लिया। बार्सिलोना के करीबी कस्बे इग्वालादा में 16 साल नाबालिग लड़की से ज्यादती के इल्जाम में गिरफ्तार 20 साल नौजवान मुलजिम को रिमांड पर बिला जमानत जेल भेज दिया गया है। 20 साल मुजरिम का मुजरमाना रिकॉर्ड है। जिस लड़की से मुलजिम ने ज्यादती की थी वो कभी भी लड़की से मिला नहीं था। पुलिस ने गिरफ्तारी के बाद मुलजिम के अपार्टमेंट की तलाशी ली, जो 7 घंटे तक जारी रही। मुलजिम इस वाक़े से कबल अपनी 7 साल बहन को भी ज्यादती का निशाना बना चुका है। मुलजिम के खिलाफ ज्यादती और इक़दाम कत्ल के कवानीन के तहत मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। कैटालोनिया के इलाके मोया में 2 कारों के दरमियान तसादुम में 2 अफराद हलाक हो गए और एक शदीद तरीन जख्मी हो गया। यह हादसा एने सिंतो कोरिंता यूने से पर पेश आया। यह हादसा दोपहर 12:30 बजे पेश आया, जिसके नतीजे में एक गाड़ी के सवार 2 हलाक हो गए, जबकि दूसरी गाड़ी का सवार शदीद तरीन जख्मी हो गया। कैटालोनिया के इलाके मस्केफा में रोड बे 224 पर एक इलेक्ट्रिक स्कूटर सवार 16 साल से कम उम्र लड़का कार की टक्कर के नतीजे में हलाक हो गया। इसकी टक्कर एक कार से हुई थी। पुलिस ने हादसे की वजूहात के बारे में तहकीकात शुरू कर दी है। इस हलाकत के साथ इस साल कैटालोनिया के इंटर अर्बन रोड नेटवर्क पर ट्रैफिक हादसात में 47 अफराद हलाक हो चुके हैं। बार्सिलोना में ग्वार्डिया उर्बाना ने पब्लेनो डिस्ट्रिक्ट में काये मारोग में छुरा घोंपने के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। यह वाकया हफ्ता की सुबह तकरीबन 5 बजे पेश आया और यह वाकया 2 दोस्तों के दरमियान लड़ाई के दौरान पेश आया। जख्मी शख्स को संगीन हालत में अस्पताल दिलमार में ले जाया गया। जख्मी शख्स के पेट और बाजू पर वार के नतीजे में कई जख्म आए हैं। पुलिस मोसेस स्क्वाड्रा ने वाकये की तहकीकात शुरू कर दी है। इनके आइसलैंड मायोर्का के इलाके इलगीदा में ग्वार्डिया सिविल ने 2 अफराद को मारिजुआना की काश्त पर गिरफ्तार कर लिया है। मुलजमान ने एक घर पर नाजायज कब्जा कर रखा था और बिजली का कनेक्शन भी लगा रखा था। मुलजमान ने 450 से ज्यादा पौधे काश्त किए हुए थे। स्पेन के आइसलैंड मायोर्का के शहर पाल्मा में नेशनल पुलिस ने 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जिन पर इल्जाम है कि उन्होंने दिन दिहाड़े लग्जरी मकानात में डकैतियां की थी। अभी मजीद गिरफ्तारियां मतवक्को हैं। पुलिस ने मुलजमान को बिया सेंटूरा से गिरफ्तार किया था। पुलिस ने मुलजमान से चोरी की गई अशिया, नकदी, कीमती गाड़ियां, नकद रकम और दीगर अशिया भी बरामद कर ली हैं। स्पेन के जजीरा ग्रान कनारिया में एक स्कूल में मुतअद्दिद तालिबात के साथ मुबैना जिनसी ज्यादती के इल्जाम में एक टीचर को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार टीचर फिजिकल एजुकेशन की क्लासेस पढ़ाता था। इस टीचर के खिलाफ दर्जनों तालिबात ने शिकायत दर्ज कराई थी। जिन तालिबात को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया है, उनकी उम्रें 10 और 12 साल के दरमियान है।
فرانسیسی صدارتی انتخابات میں موجودہ صدر ایمانوئل میکراں 57.80% ووٹ حاصل کر کے دوسری مدت کے لیے فرانس کے کم عمر ترین صدر منتخب ہو گئے۔ ان کی مد مقابل ماری لے پین 42.60% ووٹ حاصل کر سکی اور انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ تاہم گزشتہ انتخابات کی نسبت موجودہ صدر ایمانوئل میکراں نے 10% ووٹ کم حاصل کیے ہیں۔ فرانس بھر میں 70,000 پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے تھے۔ دنیا بھر کے رہنماؤں نے میکراں کو کامیابی پر مبارکباد دی ہے۔ لبنان کے ساحل پر کشتی ڈوبنے سے ایک امیگرینٹ بچہ ہلاک ہو گیا، تاہم 40 سے زائد افراد کو زندہ بچا لیا گیا۔ لبنانی ریڈ کراس کے مطابق جب کشتی شمالی بندرگاہی شہر طرابلس کے قریب ڈوبی تو اس پر تقریباً 60 امیگرینٹ سوار تھے۔ متعدد افراد ابھی تک لاپتہ ہیں اور ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ لبنان اپنی جدید تاریخ کے بدترین معاشی بحران کی لپیٹ میں ہے۔ تونس کے قریب سمندر میں تارکین وطن کی 4 کشتیاں ڈوب گئیں۔ سکیورٹی اہلکار کے مطابق کشتیاں ڈوبنے کے حادثے میں 12 افریقی تارکین وطن ہلاک جبکہ 10 لاپتہ ہو گئے۔ مقامی حکام کا کہنا ہے کہ کشتیوں میں سوار 120 تارکین وطن میں سے 98 کو بچا لیا گیا ہے۔ یوکرائن پر رواں سال 24 فروری سے اب تک کیے جانے والے روسی حملوں میں 213 بچے ہلاک ہو چکے ہیں۔ خلیجی نشریاتی ادارے الجزیرہ کے مطابق یوکرائن کے پراسیکیوٹر جنرل آفس کا کہنا ہے کہ روسی حملوں میں اب تک 389 بچے زخمی بھی ہوئے ہیں۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ چینی دارالحکومت بیجنگ میں کووڈ لاک ڈاؤن کے خدشے کے پیش نظر شہریوں نے افراتفری میں بڑے پیمانے پر ضروریات کی اشیاء خریدنا شروع کر دی ہیں اور دکانوں کے باہر لوگوں کی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ یہ صورتحال چینی حکام کی طرف سے بیجنگ کے ایک وسطی علاقے میں بڑے پیمانے پر کورونا ٹیسٹ کرنے کے احکامات کے بعد پیدا ہوئی ہے۔ ان کے علاقے میں 35 لاکھ لوگ رہتے ہیں۔ چین پہلے ہی ملک کے سب سے بڑے شہر شنگھائی میں کووڈ کی وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کی کوشش میں ہے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کے بھارتی ریاست گجرات کے دورے میں جو راستہ اختیار کیا گیا اس کے ساتھ واقع کچی بستی کا منظر چھپانے کے لیے بڑی بڑی سفید چادریں استعمال کی گئی تاکہ برطانوی وزیر اعظم کو سڑک کے اطراف پر غریبوں کی جھوپڑ پٹیاں نظر نہ آ سکے۔ برطانوی وزیر اعظم نے اپنے دورہ بھارت کے پہلے روز مہاتما گاندھی کے مکان کا دورہ کیا تھا۔ ناقدین نے بھارتی حکومت کی جانب سے چادریں لگانے کے فیصلے پر کافی تنقید کی ہے۔ آل انڈیا کونسل فار ٹیکنیکل ایجوکیشن اور یونیورسٹی گرانٹ کمیشن کے اعلیٰ عہدیداروں کی جانب سے جاری نوٹس میں کہا گیا ہے کہ طلبہ اعلیٰ تعلیم کے لیے پاکستان کا سفر نہ کریں۔ نوٹس میں کہا گیا ہے کہ کوئی بھی بھارتی شہری یا بیرون ملک بھارتی شہری کسی بھی پاکستانی تعلیمی ادارے میں ڈگری پروگرام میں حصہ لینا چاہتا ہے وہ بھارت میں ملازمت یا اعلیٰ تعلیم کے لیے اہل نہیں ہوگا۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبد الرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ عرب کے شہر جدہ میں 30 سال سے چلنے والے ایک پکوان سینٹر کو سیل کر دیا گیا جہاں سموسے بیت الخلاء یعنی واش روم میں تیار کیے جا رہے تھے۔ سموسے جس مقام پر بنائے جا رہے ہیں وہاں بیت الخلاء بھی اور کھانے پینے کی اشیاء کے پاس کاکروچ گھوم رہے ہیں۔ پکوان سینٹر میں گوشت، پنیر اور کئی دیگر اشیاء بھی استعمال کی جا رہی تھی جو 2 برس پرانی تھی۔ حکام نے بتایا کہ رہائشی عمارت میں پکوان سینٹر 30 سال سے کام کر رہا تھا جو کہ قوانین کی خلاف ورزی تھی۔ بھارتی ریاست کرناٹک کے پولالی گاؤں میں 80 سالہ بھکارن انادنا سیوا نے مذہبی رسومات کے لیے 1 لاکھ روپے عطیہ کیے جسے خاتون نے بھیک مانگ کر جمع کیا تھا۔ اس سے قبل بھی بھکارن نے 5 لاکھ روپے عطیہ کیے تھے۔ حسن علی نے کاؤنٹی چیمپئن شپ میں اپنی برق رفتار گیند سے وکٹ توڑ ڈالی۔ حسن علی کاؤنٹی چیمپئن شپ میں لنکا شائر کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ انہوں نے گلوسٹر شائر کے خلاف جیمز بریسی کو بولڈ کر کے مڈل سٹمپ توڑ ڈالی۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 643846
515۔ پاکستان کے کم عمر ترین ورلڈ سنوکر چیمپئن احسن رمضان بدترین حالات سے دوچار ہو گئے۔ احسن رمضان جنہوں نے سنوکر کے کھیل میں پاکستان کا نام روشن کیا ہے، وہ سنوکر کلب کے ایک کمرے میں شب و روز گزارنے پر مجبور ہیں۔ کم عمری میں والدین کا سایہ اٹھنے کی وجہ سے تعلیم جاری نہ رکھ پانے والے عالمی چیمپئن کلب ٹورنامنٹ جیت کر اپنے اخراجات پورے کرتے ہیں۔ احسن رمضان نے شکوہ کیا ہے کہ گزشتہ حکومت نے انعامات کا اعلان کیا تھا لیکن دیا کچھ بھی نہیں ہے اور نئی حکومت سے امیدیں قائم ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔